ووٹنگ ہی ہوگی. دیکھیں شو آف ہینڈز اس لیے ہم نہیں کرتے, میں آپ کو فرینکلی بتاؤں کسی بھی الیکشن میں کیوں ہم شو آف ہینڈز نہیں کرتے, کیونکہ اس میں آدمی اپنا رائٹ ایکسرسائز نہیں کر سکتا. تو شو آف ہینڈ جو ہے نا وہ ایک میرے ویو میں ویسے روٹین میں کوئی بل کے اوپر ہو یا ویسے ہو تب تو ٹھیک ہے, مگر اس ٹائپ کی ووٹنگ میں جہاں ایک میجر ڈیسیشن ہونا ہے شو آف ہینڈز ہیو آلویز پروفڈ نیگیٹو.